آپ سیکھنے میں دلچسپی رکھتے ہیں تو یقیناً کچھ لوگ خود سے جھوٹ بول کے حالات اور معاملات سے وقتی چھٹکارا حاصل کر لیتے ہیں، کیا یہ ایک حل ہے؟ دیکھیے، بنیادی طور پر جب بھی ہم کسی قسم کے حل کی طرف جاتے ہیں تو ایک چیز سوچنی چاہیے کہ ہمیں حل چاہیے، مستقل حل چاہیے یا عارضی حل چاہیے. ہم میں سے زیادہ تر لوگ مستقل حل کی طرف نہیں جاتے جو کہ ان کے اندر جلدی ہے، اس کی وجہ سے وہ عارضی حل کی طرف جاتے. تو عارضی حل تو پھر یہی ہے کہ آپ اپنے آپ سے جھوٹ بول لیں. جب آپ اپنے آپ سے جھوٹ بولتے ہیں تو اس کو خود فریبی کہتے ہیں. اور جو خود شناس ہوتے ہیں، جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، جو جانتے ہیں معاملات کو، وہ کبھی بھی اپنے آپ کو دھوکہ نہیں دیتے. لیکن جب بھی آپ لوگوں سے بات کر کے دیکھیں تو ہر شخص کسی نہ کسی دھوکے میں پڑ رہا ہے، وہ چاہے میں ہوں، آپ ہیں، دنیا کا کوئی بھی شخص ہے. اور یہ جو اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے، اس دھوکے میں وہ سمجھتے ہیں کہ زندگی جڑی ہوئی ہے اس کے ساتھ. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر مجھے زندہ رہنا ہے اور خوش رہنا ہے تو مجھے اپنے آپ کو دھوکہ دے کے رہنا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ بات مناسب نہیں ہے. زندگی عطا ہے رب کائنات، اللہ نے آپ کو عطا کی ہے. وہ اس لیے تو نہیں عطا کی کہ آپ اسے دھوکے میں رکھیں. آپ کو اس کو انجوائے کرنا چاہیے. اب اسے انجوائے آپ کب کر سکتے ہیں؟ جب آپ دیکھیں سچ جو ہے نا، وہ سادہ بھی ہوتا ہے اور خوبصورت بھی ہوتا ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے سچ کو بدصورت بنا کے رکھ دیا، ہم نے سچ کو مشکل بنا کے رکھ دیا، ہم نے سچ کو سادہ رہنے نہیں دیا. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں سچ چونکہ کڑوا ہے تو زندگی بھی کڑوی ہے. ایسا نہیں ہوتا. زندگی کڑوی نہیں ہے، زندگی عطا رب کائنات ہے، اور عطا رب کائنات حسن ہے. کچھ پھر کئی کئی حوالوں سے کہتے ہیں یہ مشکل ہے زندگی، یہ ہے وہ. میں نے کہتا ہوں کہ آپ کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے اپنے آپ کو. یہ جو بے چینی ہے وہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے کی وجہ سے ہوتی ہے. آپ نے اگر چین کی تلاش میں لمحے کے لیے اپنے آپ کو دھوکہ دے دیا تو اس لمحے میں بھی آپ چین میں نہیں ہوتے. تو پھر کیا ضرورت ہے ایسے کام کرنے کی؟ تو پھر خود فریبی اور خود شناسی کو اگر سمجھنا ہے تو یہی سیلف ڈسیپشن والے جو معاملہ ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن ہمارے یہاں معاملات کیا ہیں؟ ہم کہتے ہیں اچھا کچھ نہیں ہوتا نا، اچھا چلو یہ وقت تو ٹھیک بیت گیا. ہم جب یہ وقت سوچتے ہیں تو ہم وہ وقت نہیں سوچ رہے ہوتے. اور اگر یہ وقت سوچتے ہوئے ہم وہ وقت سوچ رہے ہوتے ہیں تو پھر ہم بے چین ہوتے ہیں. اس لیے ہم وہ وقت کو بھی سامنے رکھتے ہوئے یا ادھر رکھتے ہوئے یا ادھر رکھتے ہوئے کہیں نہ کہیں الجھے ہوئے ضرور ہوتے ہیں. اور اس الجھن میں وہ جو لفظ، وہ جو وقت ہمیں ملا ہوتا ہے، ہم اسے مختلف خوفناک الفاظ کی بھی چڑھا کے پھر زندگی کو خراب کر کے. زندہ دلی کو آپ کیسے دکھائیں گے؟ اچھا سوال بہت اچھا ہے زندہ دلی کا. میں تو یہ سمجھتا ہوں جو زندہ دلی ہے وہ یہ ہے کہ آپ ہر لمحے سے لطف لے رہے ہیں اور آپ کی وجہ سے ارد گرد والے لطف لے رہے ہیں، وہی زندہ دلی ہے. لیکن لوگ زندہ دلی کو بھی خود فریبی کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں، یہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے. مثلا کہتے ہیں جناب یہ جو وہ ہے نا کہ بڑے طوفان چھپا کے اپنے من میں پھر رہے ہیں، یا کچھ کہ وہ کسی کی آنکھ جو پرنم نہیں ہے، یعنی کسی کی آنکھ میں اگر آنسو نہیں ہے تو کسی کی آنکھ جو پرنم نہیں ہے یہ مت سمجھو کہ اس کو غم نہیں ہے. تو ایسا نہیں ہے، اس کے لیے آنکھ کا پرنم ہونا یا یہ، مجھے یہ باتیں نہیں سمجھ آتی. اس لیے آپ دیکھیں جتنے بھی شعرا گزرے ہیں زیادہ تر وہ کنوتیت یعنی پیسیمزم کی بات کرتے ہیں، آپٹیمزم کی اتنی زیادہ بات نہیں کرتے. تو اگر رونا ہے تو روئیے، کون روک رہا ہے آپ کو رونے سے؟ ہنسنا ہے تو ہنسیے، اس سے بھی آپ کو کوئی نہیں روک رہا. لیکن زندہ دلی کا مطلب صرف اور صرف ایک ہے، خود فریبی میں مت رہیے. جو ہے اس کو اسی طرح قبول کر کے